بسم الله الرحمن الرحيم. باب المسجد، باب الإسلام مسجد. جاپان میں ایک مسلمان کو پڑھا جاپان مسجد سے اسلام کو سیکھ رہے ہیں، باہر ہیں، پڑھتے رہے ہیں، سمجھنے کے بعد آج آئے ہیں شہادت کے لیے کہ میں آج نہ آپ کے سامنے کلمہ امام صاحب جو جن کو اسلام گود میں ملا انہوں نے اسلام کو پسے پڑھا. عبد الغفار ہم نے کتنا اسلام کے ساتھ بے وقت پڑھا رہے ہیں، ہمیں اپنا پیارے رسول ملے، ہمارے لیے دعائیں کر کے گئے، ہمارے لیے چوریاں پلا پلا کے دکھاتے ہیں. اسلام نے ہم سے کچھ نہیں کہا، صرف یہ کہا ہے کہ جس طرح انسان رہتا ہے دنیا میں ایسے انسان بنتا ہے. نوجوان کوئی ایکسٹرا چیز نہیں مانگا اس کو اللہ نے، کوئی ایکسٹرا چیز اسلام نے ہم سے نہیں تقاضا کیا، صرف یہ کہا ہے کہ جو انسان کے طریقہ ہوتا ہے، انسانیت کو انسان بن کر رہنا ہوتا ہے دنیا میں، ایسے بن کسی کو تکلیف نہ دو، کسی کو دھوکہ نہ دو، کسی کے ساتھ فراڈ نہ کرو، دو نمبری نہ کرو، حق بات کرو اور دور سے جب بات نکالو تو سچی بات. آج یہ میرا بھائی آیا ہے اسلام قبول کرنے کے لیے. آپ دیکھیں ہم نے اس کو کوئی دعوت وغیرہ نہیں دی، یہ خود ہی اس نے مطالعہ کیا ہے. آج ایک حسن بھائی کے ذریعے سے آیا ہے کہ میں لوگوں کے سامنے اسلام کو قبول کرنا چاہتا ہوں. تو اس لیے میں آپ کے سامنے ان سے اقرار کرواؤں گا کلمہ شہادت کا. تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ان سے بات کریں. برادر، you want to accept Islam without any force? Hi. So, brother, anybody when accept Islam, some Arabic word is necessary. I say Arabic word, you follow me. Okay. Ashhadu. Allah. Ilaha. Illa Allah. Wa ashhadu. Anna. Muhammad. Rasul. Allah. How much did you say mask? Congratulations. Alhamdulillah. Subhanallah. Alhamdulillah. MashaAllah. Hamare sahi ne Islam ko kabul kiya hai. تو ان کے لیے دعا بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے دنیا بھی آسان کرے، ان کے لیے آخرت بھی آسان ہو، اللہ تعالیٰ ان کو دین اور دین کا داعی بنائے. جو دعوت یہ دے سکتے ہیں وہ دعوت میں نہیں دے سکتا.